یہ دونوں واقعات کے جو متعلقہ لوگ تھے ان کو ان کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جا چکی ہے، مقدمات دونوں جگہوں پہ درج ہیں اور ہائیسٹ لیول پہ ہم انکوائری کر رہے ہیں، کیونکہ پہلے دن سے میرا اس پہ بڑا واضح موقف ہے کہ ہماری زیرو ٹالرنس ہے، جو بھی پولیس کے اندر اس قسم کی کالی بھیڑیں موجود ہیں جو قانون کو ہاتھ میں لیتے ہیں اور اپنے جو تفتیش کے دوران ٹارچر سے اور غلط طریقوں سے کسی انسان کی جان جو ہے وہ چلی جاتی ہے، ایسے جو ملازمان ہیں ان کے لیے میرا بڑا کلیئر میسیج ہے کہ وہ کبھی بھی ہماری فورس کا حصہ نہیں رہیں گے اور نہ ہی میں ایسے لوگوں کو ٹالریٹ کروں گا، کیونکہ اکثریت پولیس فورس میں جو ہم شہادتیں بھی دے رہے ہیں، اچھے کام بھی کر رہے ہیں اور ان کے اچھے کاموں کے اوپر یہ لوگ پانی پھیر رہے ہیں، اور میں سب کو بڑا کلیئر اور واضح میسیج دینا چاہتا ہوں کہ آئندہ بھی اگر کسی نے کوئی اس قسم کی حرکت کی، جو بھی ملازم جس لیول کا بھی ہوگا، اس کے خلاف سخت قانونی کارروائی بھی عمل میں لاؤں گا اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے خلاف سخت ڈپارٹمنٹل ایکشن بھی ہوگا، چونکہ یہ چند ایک مٹھی بھر لوگ جو قانون کو ہاتھ میں لے کے اس پوری پنجاب پولیس کے امیج کو خراب کرنے کی کوئی کوشش کرے گا، اس کو میں قطعاً ٹالریٹ نہیں کروں گا۔